ترقی یافتہ ممالک میں حسن و خوبصورتی کے لیے ٹماٹو کیچپ کا استعمال تیزی سے بڑھ رہا ہے، جس کے حیرت انگیز نتائج بھی سامنے آ رہے ہیں۔ دوستو، آج ہم آپ کو ٹماٹو کیچپ سے ایسے حیرت انگیز استعمال بتائیں گے کہ جس سے آپ کے حسن کو چار چاند لگ جائیں گے۔ تو دوستو، آگے بڑھنے سے پہلے آپ ہمارے چینل ہیلدی پاکستان کو سبسکرائب کر لیں، تھینک یو۔ ٹماٹو کیچپ کا فیس ماسک: ٹماٹرو میں لائسوبین نامی اینٹی آکسیڈنٹ پایا جاتا ہے جو دھوپ سے جلسنے والی جلد کی مرمت کرتا ہے۔ اس میں وائٹامن اے، سی اور کے بھی ہوتا ہے جو جلد کو نرم رکھتے ہوئے اسے مزید تباہی سے بچاتا ہے۔ دلچسپ بات ہے کہ ٹماٹروں کو پکانے سے لائسوبین کی مقدار مزید بڑھ جاتی ہے۔ اس کے خاص اجزاء جلد میں موجود کولاجن کی پیداوار بڑھاتے ہیں اور جلد تر و تازہ اور خوبصورت لگتی ہے۔ یاد رہے کہ بازار کے ٹماٹو کیچپ میں سرکہ ہوتا ہے جو اس کے فائدے کو ختم کر دیتا ہے، اس لیے جو سر میں ٹماٹو کا رس نکال کر استعمال کرنا بہت مفید ہے۔ ٹماٹر کے رس کو 15 منٹ تک چہرے پر ماسک کی طرح لگائیں اور ٹھنڈے پانی سے چہرے کو دھو لیں۔ کچھ ہی دنوں میں آپ کو حوصلہ افزا نتائج ملیں گے۔ بالوں کے لیے کنڈیشنر: ٹماٹر کے کیچپ میں کئی طرح کے تیزاب موجود ہوتے ہیں جو بالوں کی جڑوں میں جذب ہو کر بالوں کو چمکدار بناتے ہیں، لیکن ان سے بالوں میں خشکی بھی پیدا ہو سکتی ہے اور وہ سر کی کھال میں کھینچاؤ پیدا کر سکتی ہیں۔ 5 منٹ تک ٹماٹو کیچپ اپنے بالوں میں لگائیں اور اس کے بعد کسی اچھے شیمپو سے اسے دھو لیں، اس سے آپ کے بال چمکدار ہو جائیں گے۔ ٹماٹو کیچپ سے سٹیل کے برتن چمکائیں: دوستو، ٹماٹو کیچپ سے اپنے سٹیل کے برتن بھی چمکائیں۔ جن تانبے کے سکوں اور برتنوں کا رنگ متاثر ہوتا ہے، ٹماٹو کیچپ میں موجود تیزاب سے پرانے سکوں کو بھی چمکایا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ فرائی پین کے اندرونی حصے کو صاف کرنے کے لیے بھی ٹماٹو کیچپ کا استعمال کیا جا سکتا ہے۔ تو دوستو، یہ تھے ٹماٹو کیچپ کے حیرت انگیز نتائج، لیکن یہ جب آپ یوز کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ کتنے حیرت انگیز نتائج ہے۔ تو پلیز آپ اس کو یوز کریں اور اپنے ایکسپیریمنٹس ہمارے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ تھینک یو، اللہ حافظ، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔